بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، حاضر خدمت ہیں اہم ترین موسمی اپڈیٹ کے ساتھ، جس میں آپ جان سکیں گے موسم کا احوال۔ جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ چاروں صوبوں میں اس وقت موسم خطرناک حد تک گرم اور خشک چل رہا ہے، اور محکمہ موسمیات کی جو سرکاری ویب سائٹ ہے اس پر مستقل انتباہ اور خبردار رہنے کی میسج جاری کیے جا رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں ناظرین، صوبہ پنجاب ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہو یا کے پی کے ہو، حتیٰ کہ اسلام آباد کے لیے بھی جو خطرناک موسم کی پیشن گوئی ہے، اس کے مطابق مئی کے اختتام تک 4 سے 6 ڈگری اضافی درجہ حرارت رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ کے کچھ شہروں میں، جن میں موئن جو دڑو بھی شامل ہے، درجہ حرارت جو ہے وہ دادو اور جیکب آباد وغیرہ میں 49 اور 50 کے قریب بھی گیا ہے۔ تو انتہائی موسم کی خطرناک ترین صورتحال ہے، جس سے ہمیں یقیناً مقابلہ کرنا ہے، جس کے لیے ماہرین کے مطابق اپنے آپ کو پانی، مشروبات سے سیر کرتے ہوئے ڈی ہائیڈریشن سے بچنے کی کوشش کرنی ہے، بلا ضرورت گھروں سے نہیں نکلنا۔ اگر احوال لیتے ہیں ناظرین شہر کراچی کا، تو سندھ کا سب سے بڑا شہر ہے اور سندھ میں درجہ حرارت میں نے آپ سے عرض کیا کہ خطرناک حد تک چلے گئے ہیں، اور کراچی میں بھی درجہ حرارت اس وقت محسوس کیا جانے والا 42 کے قریب ہے، جبکہ جو درجہ حرارت حقیقی ہے وہ تقریباً 38 کے قریب چل رہا ہے۔ تو کراچی کو ایڈوانٹیج حاصل ہے سمندری ہواؤں کا، جو اس وقت 25 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تقریباً چل رہی ہیں۔ ہوا میں نمی کا تناسب بھی زیادہ ہے اور گرمی بھی اس وقت جو ہے وہ محسوس ہو رہی ہے، لیکن موسم میں کافی حد تک بہتری ہے۔